أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. My name is Muhammad Umair and my registration number is SP21BCS003 Section A1 and my topic is कालाबाग डैम। कालाबाग बुनियादी तौर पर पाकिस्तान के सूबे पंजाब के ज़िला मियांवाली का एक कस्बा और यूनियन कौंसिल है। ये दरियाए सिंध के मगरबी किनारे पर वाक़या है। कालाबाग डैम मियांवाली जिला में दरियाए सिंध पर एक मौजूदा पनबिजली डैम है, जिस पर 40 सालों से नस्ली और इलाकाई खतूत पर शिद्दत से बहस मुबाहिसा जारी है। अगर ये तामीर होता है तो डैम से 3600 मेगावाट बिजली पैदा हो सकती है। मुल्क में तगयानी के दायमी मसले के मुमकिना हल के तौर पर इसकी तजवीज़ और तरवीज की गई है। कई दहाइयों के दौरान मेगा डैम मंसूबों के माहौलियाती असरात की तफहीम में इजाफा हुआ है और पाकिस्तान अवामी वाच ने केबीडी के मसले पर कौमी बहस का मुतालबा किया है। कालाबाग डैम की तारीख तरबेला डैम की तामीर के बाद कालाबाग डैम मंसूबा अव्वलीन तरजीह बन गया। 1979 में हुकूमत ने इसकी तैयारी, तफसीली डिज़ाइन और फिजिबिलिटी के लिए यूएनडीपी से $25 मिलियन की ग्रांट हासिल की। पाकिस्तान ने माली आनत के लिए पहले सोवियत यूनियन से रुजू किया, लेकिन अफगानिस्तान के साथ कशीदा ताल्लुकात की वजह से इस दरख्वास्त की तरदीद कर दी गई। इसके बाद हुकूमत ने आलमी बैंक से रुजू किया, जिसने इस मंसूबे के लिए माली आनत करने पर इत्तफाक किया। पाकिस्तान की तारीख के इस मुकाम पर पिछले डैम मंसूबों जैसे मंगला और तरबेला को भी किसी मुखालफत का सामना नहीं करना पड़ा, यहाँ तक कि कालाबाग को मरकजी तरक्याती वर्किंग पार्टी ने भी बगैर किसी इख्तलाफ के मंजूर कर लिया। दिसंबर 2004 में परवेज मुशर्रफ ने ऐलान किया था कि वो पाकिस्तान के बड़े मफादात के खिदमत के लिए कालाबाग प्रोजेक्ट का दोबारा आगाज करेंगे। ताहम 26 मई 2008 को पाकिस्तान के वफाकी वजीर राजा परवेज अशरफ ने कहा कि कालाबाग डैम तमीर नहीं किया जाएगा और खैबर पख्तूनख्वा, सिंध और दीगर की मुखालफत की वजह से ये मंसूबा मनसूख कर दिया गया था। स्टेट होल्डर अब ये मंसूबा काबिल अमल नहीं रहा। 2010 में पाकिस्तान तारीख के बदतरीन सैलाब के बाद पाकिस्तान के वजीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि कालाबाग डैम तमीर होने की सूरत में सैलाब से होने वाले नुकसान को कम किया जाएगा। कश्मीर के तनाज़ा की कवरेज पर तवज्जो मरकूज करने वाली एक गैर सरकारी तंजीम KIRC ने इल्ज़ाम लगाया है कि कालाबाग की तमीर के खिलाफ अपोजिशन की गैर मुल्की NGOs इंटेलिजेंस की हमायत की गई है, क्योंकि इससे रियासत पाकिस्तान को कमज़ोर किया जा सकता है। कालाबाग डैम के फ़वाइद। कालाबाग डैम के सिलसिले में 14 जनवरी 2014 को वज़ारत पानी और बिजली का बाज़ाब्ता इजलास हुआ। कालाबाग डैम के दर्ज झेल फ़वाइद में बिजली, आबपाशी, सैलाब पर काबू रखना, कौमी आमदनी और GDP की अहमियत शामिल हैं। बिजली के फ़वाइद को मद्देनज़र रखते हुए अगर ये तामीर होता है तो डैम से 3600 मेगावाट बिजली पैदा हो सकती है। मुल्क में तगयानी के दायमी मसले और इससे मुतल्लक पानी के बहरानों के मुमकिना हल के तौर पर भी इसकी तजवीज़ और तरवीज की गई है। आबपाशी ज़खायर की गैर मौजूदगी में 30 मिलियन एकड़ फुट पानी ज़ाया हुआ। ज़ख़ीरा करने की गुंजाइश पूरे साल के दौरान आबपाशी की यकीन दहानी के लिए दस्तयाब होगी। कालाबाग डैम न बनने की सूरत में आने वाले बरसों में सिंध और खैबर पख्तूनख्वा खुशक साली के इलाके बन जाएंगे। इसी दौरान KPK साबिक वज़ीर आला शम्स अल मुल्क ने बयान दिया है कि कालाबाग डैम गुर्बत मिटाने में मददगार साबित होगा।
اور جی ٹی پی کے لحاظ سے اس میں 3 سے 4% اضافہ ہوگا اور نیشنل انکم کے لحاظ سے 15% اضافہ ہوگا۔ اس ڈیم میں 6.1 ملین ایکڑ فٹ پانی ذخیرہ ہوگا جس کی فراہمی ضرورت کے مطابق بہاؤ مختلف طریقوں سے کنٹرول کی جا سکتی ہے۔ وزیر موصوف کے جواب میں کہا گیا ہے کچھ سیلاب آبی ذخائر سے جذب ہو جائیں گے اور اوسطاً سیلاب کنٹرول فوائد کا تخمینہ 1.50 بلین روپے ہے۔ قومی آمدنی کالا باغ ڈیم کی تعمیر ایک اہم فیصلہ تھا جس سے تمام افراد کو فائدہ ہوگا، یقیناً قومی معیشت زراعت میں صوبائی محصول پر کسانوں کی مشتعل گروہ کے حملہ پر ایک واضح تبدیلی آئے گی۔ کالا باغ ڈیم کے ساتھ مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے کالا باغ ڈیم کی تعمیر پر کے پی کے اور صوبہ سندھ کی جانب سے مختلف شکایات کا اظہار کیا گیا ہے۔ ان میں کے پی کے پر تنازعات اور سندھ پر اعتراض اور سیاسی تنازعات اور ہندوستان پر تنازعات شامل ہیں۔ کے پی کے اعتراضات کالا باغ ڈیم کی سندھ اور خیبر پختونخوا جیسے جے یو آئی ایف اور اے این پی اور پیپلز پارٹی کی بڑی سیاسی جماعتوں کی مخالفت ہے۔ حکومت وقتاً فوقتاً اس سلسلے پر اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ قومی اسمبلی میں زیر اختلاف کے سابق رہنما سید خورشید احمد شاہ نے کالا باغ ڈیم کے مقام پر اعتراض ظاہر کیا اور کہا کہ یہ چھوٹے صوبوں کے لیے خطرہ ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ کے پی کے پرویز خٹک نے کہا کہ کالا باغ ڈیم کے پی کے مفاد کے خلاف ہے۔ عوامی نیشنل پارٹی نے کالا باغ ڈیم کی تعمیر اور سائٹ کی مخالفت کی ہے۔ پائیدار ترقیاتی پالیسی انسٹی ٹیوٹ ایک غیر سرکاری تنظیم نے کالا باغ ڈیم پر 1999 میں ایک کیس اسٹڈی کی جس میں بنیادی طور پر بڑے ڈیموں کی تعمیر کی ماحولیاتی اور نقل مکانی کے اثرات کے خلاف بحث کی گئی تھی۔ متحدہ قومی موومنٹ ایم کیو ایم کے سابق سربراہ الطاف حسین نے کالا باغ ڈیم کی حمایت کی اور کہا کہ حکومت سندھیوں کے تحفظ سے نپٹنے کے بعد اس کی تعمیر سے قبل پاکستانی سیاستدان اور استحکام نہیں چاہتے۔ واٹر ٹینکرز مافیا کے ذریعہ ملک میں پانی کا سفر کرنے کی وجہ سے فوج بھی ڈیم کی تعمیر نہیں کرنا چاہتی۔ اگر کالا باغ ڈیم کی تعمیر نہ کی جائے تو اس سے سندھ کی زرخیز زمین بنجر بن جائے گی اور پانی کی سطح میں کمی آ جائے گی۔ پانی پر مبنی جنگل متاثر ہوں گے اور اس سے براہ راست اسٹاک پینے کے پانی میں کمی ہو جائے گی۔ پیداواری صلاحیت میں بھی کمی ہوگی۔ صحرا کاشت کی جانے والی اراضی میں بدل آ جائے گا۔ ندی میں پانی کے سالانہ بہاؤ میں بھی اضافہ ہو جائے گا۔ اور سردیوں کے موسم کے لیے زیادہ پانی دستیاب ہوگا۔ ہندوستان پاکستان کالا باغ ڈیم کو نشانہ بناتے ہوئے میڈیا پر بھارت 19 ارب روپے خرچ کر رہا ہے۔ کالا باغ ڈیم کی تعمیر کے بارے میں بات کرنے والی حکومت پر سیاسی دباؤ کو متاثر کرنے کے لیے سیاسی جماعتوں کو ہندوستان کی مالی اعانت ہے۔ سیاسی تنازعات کے پی کے اور سندھ میں کچھ سیاسی جماعتوں کے بی ڈی کی تعمیر کے خلاف ہیں۔ کالا باغ ڈیم کی تعمیر کے پی کے کی تباہی ہے۔ ہم نے کالا باغ ڈیم منصوبے کو اتنی شدت سے دفن کر دیا تھا کہ جناح کو بھی اس طرح دفن نہیں کیا تھا۔ کرنٹ سچویشن آف کالا باغ ڈیم مشینری۔ کالا باغ ڈیم کے بارے میں رائے پیش کرتے ہوئے کالا باغ ڈیم وقت کی ضرورت بن چکا ہے۔ اس کے خلاف اٹھائے جانے والے زیادہ تر اعتراضات کی کوئی حقیقت پسندانہ بنیاد نہیں ہے۔ پاکستان میں زراعت میں مبنی معیشت ہے اور ہزاروں قیمتی جانوں کی بچت ہو جائے گی۔ اینڈ ایٹ لاسٹ، تھینکس فار واچنگ۔
اللہ حافظ.